اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ایک روز امام جعفر الصادق کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور کہا کہ مولا، ایک ماہ سے طبیبوں اور حکیموں کے چکر کاٹ رہا ہوں، انہوں نے جو جو عمل بتایا وہ میں نے کیا لیکن مجھے افاقہ نہ ہوا۔ مولا نے کہا، تجھے کیا بیماری ہے؟ کہا، مولا ایک ماہ ہو گیا میں بخار کی قلت سے جان نہیں چھوڑا پایا۔ مولا نے ارشاد فرمایا کہ اپنے پیراہن کے بند کو کھول دے، سر کو گریبان میں ڈال اور باواز بلند قبلہ رخ کھڑا ہو کر اذان اور اقامت کہہ، 7 مرتبہ سورہ الحمد پڑھ۔ وہ شخص بیان کرتا ہے کہ جب اس نے اس عمل کو بجا لایا تو اس کا بخار ایسے جاتا رہا جیسے قید سے چھوٹ گیا ہو۔ تہذیب آل محمد، صفحہ نمبر 215۔